وفاقی حکومت ہٹ دھرمی سے باز نہ آئی، صوبوں کے لیے مختص کیا گیا ترقیاتی بجٹ جاری نہیں کیا گیا۔ دستاویز کے مطابق وفاقی حکومت صوبوں سے ناانصافی پر اتر آئی ہے۔ رواں سال وفاق نے ترقیاتی بجٹ کی مد میں صوبوں کو صرف 235 ارب روپے جاری کیے، باقی 253 ارب روپے کہاں لگے یا صوبوں کو کیوں نہیں دیے گئے کچھ پتہ نہیں۔ خیبر پختونخوا نے پورا ترقیاتی بجٹ نہ ملنے پر وفاقی حکومت کے خلاف احتجاج کا اعلان کر دیا ہے۔ دستاویز کے مطابق وفاقی حکومت نے خیبر پختونخوا کو رواں سال صرف 57 ارب روپے کا ترقیاتی بجٹ جاری کیا ہے۔ پنجاب کے لیے وفاق نے دل کھول دیا اور 208 میں سے 142 ارب روپے جاری کر دیے۔ سندھ کو 45 میں سے 26 ارب روپے جبکہ بلوچستان کو 45 میں سے 28 ارب روپے جاری کیے ہیں۔ سارا ترقیاتی بجٹ نہ جاری ہونے پر سندھ حکومت نے بھی احتجاج کی دھمکی دے رکھی ہے۔